نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عشق کا لفظ استعمال کرنا کیسا ہے؟ بہت سے لوگ اس کو بدعت کہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ لفظ قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہے، اس بارے میں کوئی رہنمائی فرمائیں؟ جی، عشق کا لفظ جو ہے اس پر جو سوشل میڈیا پہ اس پہ ڈبیٹ چلتی رہتی ہے، تو لیکن یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جب عشق کا لفظ کہا جاتا ہے تو اس کا بالکل ایک اور معنی ہوتا ہے، اور عام جو عشق کا لفظ ہوتا ہے اس کا کچھ اور معنی ہوتا ہے۔ جو لوگ اس پر رد کرتے ہیں عام طور پہ وہ یہی کہتے ہیں کہ عشق کا مطلب جو ہے وہ خاص عورت کی محبت اس کے اندر ہوتی ہے، تو یہ بات جو ہے یعنی عربی لغت کے حساب سے کوئی لازمی نہیں ہے۔ جو لسان العرب اور اس طرح کی جو معتبر کتابیں ہیں ان کے اندر انتہائی محبت کو عشق کہا گیا ہے، فرط محبت کو عشق کہا گیا ہے، تو ظاہر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں بہت انتہائی محبت ہے۔ تو باقی یہ کہ جو اس کا لفظ کہہ رہا ہوتا ہے یا جو سن رہا ہوتا ہے اس کے ذہن میں بھی واضح ہوتا ہے کہ یہ لفظ کسی اور معنی میں استعمال نہیں ہو رہا، تو لہٰذا کہنے میں کوئی حرج نہیں۔